بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ اجلاس کے اختتام پر ابو موسیٰ اور عمرو بن عاص ایک مشترکہ اعلان کرنے کے لیے آگے بڑھے، جیسے کہ ابو موسیٰ نے اسے سمجھا اور ان کے خیال میں وہ کامل سمجھوتے پر راضی ہو گئے تھے، جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ اور حضرت معاویہ کو شام کا گورنر بنانے کے لیے ایک شورا کا انعقاد کیا جائے گا۔ یہ اعلان انہوں نے اختتامی تقریب کے لیے جمع ہونے والے سینکڑوں لوگوں سے کیا، مگر پھر حسب توقع حضرت معاویہ نے پھر دھوکہ کیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو ڈبل کراس کیا۔ جب عمرو بن عاص نے معاہدے کو مزید تفصیل سے بتایا تو وہ ابو موسیٰ کی باتوں کو گھما کر بیان کرنے لگا، جو شاید ضعیف العمر شخص کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ حالانکہ عمرو بن عاص نے ابو موسیٰ سے کہا تھا کہ آپ بزرگ ہیں، لہذا پہلے اعلان کریں کہ میں ابو موسیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاویہ دونوں کو معدول کرتا ہوں، تاکہ دونوں فریقوں کے لوگ نئے خلیفہ کا انتخاب کر سکیں۔ اور اس نے یقین دلایا کہ یہی اعلان میں بھی آپ کے بات کروں گا، حالانکہ یہ اس کی مکرانہ چال تھی جس کو ابو موسیٰ بالکل نہ سمجھ سکے، اور باہر جا کر تمام لوگوں کو اپنے اس فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ اس کے بعد عمرو بن عاص نے یہ اعلان کیا کہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت سے معزول کرتا ہوں اور حضرت معاویہ کی خلافت کے طور پر تصدیق کرتا ہوں۔ عمرو بن عاص کے مطابق اس نے حضرت معاویہ کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وارث قرار دیتے ہو اور ان کے خون کا بدلہ لینے والا بھی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔